इंसानी नफ्स। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है ये बड़ा ही अहम है और पूरी इंसान की ज़िंदगी का दारोमदार, उसकी उसका कंडक्ट, उसका करैक्टर, वो इसके गिर्द घूमता है। गोया कि जिस तरह सेल में न्यूक्लियस होता है, उसी तरह इंसान के अंदर जो नफ्स है वो उसके न्यूक्लियस के तौर पे काम करता है। इसकी इतनी पिविटल इंपॉर्टेंस है। लेकिन ये बड़ी सितम ज़रीफ़ी की बात है कि सोसाइटी में जो चीज़ जितनी अहम होती है, उतनी ही वो पेचीदा बन जाती है। क्योंकि मुख्तलिफ सतह के लोग उसको अपनी इल्मी सतह के मुताबिक, अपनी अंडरस्टैंडिंग और फहम के मुताबिक उसको खोलने की कोशिश करते हैं और उसको अप्लाई करते हैं। तो लिहाजा ये बड़ा ज़रूरी है कि नफ्स को समझा जाए। और इसके अंदर मुख्तलिफ लोगों की तो एक सतह पे मुख्तलिफ डिसिप्लिन्स का रोल होता है, मुख्तलिफ थिंकर्स, इंटेलेक्चुअल्स, साइंटिस्ट और जो अहले फ़िक्र और अहले दानिश लोग हैं, उनका भी बड़ा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है। तो नफ्स भी आज ऐसा ही एक टॉपिक है जिसको इंशाल्लाह हम देखेंगे। तो हमारी गुफ्तगू का यानी फॉर्मेट ये होगा कि हम पहले मुख्तलिफ जो ख्यालात के लोग हैं, नज़रियात और डिसिप्लिन के लोग हैं, उनका व्यू भी देखेंगे और फिर उसके बाद हम हतमी तौर पे इसको कुरान हकीम की नज़र में देखेंगे कि कुरान हकीम के नज़र नफ्स का क्या मतलब है और हमारी ज़िंदगी में हम नफ्स को कैसे इसका इतलाक़ कर सकते हैं, समझ सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर हम उर्दू लिटरेचर की सेंस में हम नफ्स को जानना चाहें, तो नफ्स से मुराद है इंसानी ज़ात, जिसको अना भी कहते हैं, जिसको हम मैं कहते हैं, कभी हम भी कहते हैं। और इंग्लिश में अगर हम समझने की कोशिश करें तो इसको सेल्फ कहते हैं, साइकी कह सकते हैं, पर्सन है, पर्सनैलिटी है किसी शख्स की, मी, आईएमनेस, ये सारे अल्फाज जो हैं हम इस्तेमाल करते हैं। इसको हम इन सेल्फ भी बोलते हैं। अगर हम इसे मुख्तलिफ अलूम की रोशनी में जानने की कोशिश करें, तो जो साइकोलॉजिस्ट हैं, जिसमें फ्राइड का नाम बहुत इम्पोर्टेंट है, उन्होंने नफ्स को इंसान की यानी एक साइकी करार दिया है और उसका एक स्ट्रक्चर बाकायदा पेश किया है जिसको स्ट्रक्चरल क्लासिफिकेशन कहते हैं। मसलन वो फ्राइड कहता है कि जो नफ्स है, इंसानी जो ज़ात है, जो शख्सियत है, इसके 3 बड़े पार्ट हैं। एक इसका पार्ट है जिसको इड कहते हैं, आईडी, जिसका मतलब है इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, और ये इंसान का हैवानी हिस्सा होता है। यानी इंसान की जो इंस्टिंक्ट्स हैं, जो जिबिलतें हैं, उसका तल्लुक इड के साथ। एक उसका पार्ट है जिसको कि हम ईगो बोलते हैं। फ्राइड कहता है कि ईगो जो है वो उसका रीजनिंग पार्ट है, उसमें उसका रीजन और उसका जो रैशनलिज्म है वो काम करता है। और एक उसका है सुपर ईगो, और सुपर ईगो में क्या होता है, जो मॉरल साइड है इंसान की, जिसमें इंसानी इंस्टिंक्ट्स को आप अपनी वैल्यूज के साथ, अपने एथिक्स के साथ कंट्रोल करते हैं, वो इंसान का सुपर ईगो है। इसी तरह अगर हम फिलोसफर्स की बात करते हैं जो ड्राइव देते हैं सोसाइटी को, तो फिलोसफर्स की नज़र में सोक्रेटिस मस कहता है कि इंसान का जो बॉडी है वो उसका विजिबल पार्ट है और जो उसका इनविजिबल पार्ट है वो उसकी सोल। प्लेटो जो है उसने बड़ा ही खूबसूरत आइडिया दिया था कि इंसानों को 3 ग्रुप्स में होना चाहिए। एक ग्रुप वो है जिनका दिमाग बड़ा मजबूत होता है, वो अपनी अकल का इस्तेमाल करते हैं। एक वो लोग हैं जिनमें स्पिरिट होता है और उनका जो ज़ोर बाजू है उसमें कुव्वत होती है, और वो लोग जो हैं उनको वो रीजनिंग पे और काविश पे और हिम्मत पे और स्पिरिट पे जाते हैं, पैशन पे जाते हैं। लिहाजा एक वो लोग होने चाहिए। और तीसरे लोग वो हैं जो सिर्फ मैदे का तवाफ करते हैं, मादियत परस्त होते हैं और मेहनत भी करते हैं, तो उनको जफाकश होना चाहिए। तो गोया कि उन्होंने इसी बुनियाद पे इंसानों को 3 ग्रुप्स में डिवाइड करते हुए अपनी स्टेट का कॉन्सेप्ट दिया था, जिसको रिपब्लिक के नाम से याद किया जाता है। इसी तरह जो अरस्तू जो है वो यानी शागिर्द था प्लेटो का, उसका ख्याल है कि ये नफ्स आपका जो है ये कंस्ट्रक्ट है आपकी कॉन्शियसनेस का। और इसी तरह डेस्कार्ट बड़ा फेमस फिलोसफर है, वो कहता है कि बेसिकली जो आपका आपकी इनविजिबल पार्ट है, जो आपकी सोल है, ये आपकी कांस्टेंट चीज़ है। आपकी बॉडी आपकी डिज़ॉल्व हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, लेकिन आपकी जो सोल है ये हमेशा रहेगी, ये कांस्टेंट है और ये आपकी एंटिटी है, आपकी शनाख्त है। कांट कहता है कि जो इंसान की शख्सियत है, जो उसका सेल्फ है, वो बेसिकली इनर कोर्ट है, वो अदालत है जिसके अंदर आपका रीज़न आपसे फैसले करवाता है। अगर हम साइंसेस की बात करें, तो साइंस कहती है कि मैन माइंड और मैटर के दरमियान बहुत बड़ी डिस्कशन है। मैटर कहता है, यानी जो कि साइंस का अक्सर व्यू है कि देखें कोई हैरानी परेशानी की बात नहीं है, हर चीज़ अपनी कंस्ट्रक्शन से, अपनी एनाटॉमी से निकलती है। हम डॉक्टरी के असूलों में एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, पैथोलॉजी पढ़ते हैं। तो आपका जो ब्रेन है, जो प्री कॉर्टेक्स एरिया है,
وہاں پہ آپ کی کانشیسنیس ہوتی ہے. اور قرآن حکیم بھی جب کہتا ہے نا کہ انسانوں کو پیشانی سے پکڑا جائے گا، اس کا مطلب آپ کا ڈیسیژن کہاں پہ ہوتا ہے؟ پری کارٹیکس میں ہوتا ہے، فرنٹل لوب پہ ہوتا ہے. اور اسی طرح آپ کا آکسیپیٹل لوب ہے، یعنی جو کہ آپ کے یعنی فیصلے، یعنی جس میں کم علمی والا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے. اگر آپ توجہ چیزوں کو نہ دیں تو آپ کا آکسیپیٹل لوب جو ہے برین کا، وہ آپ پہ حاوی ہوگا. اسی طرح جو صوفی لوگ ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ یہ جو انسانی ذات ہے، یہ جو انسانی نفس ہے، جو انا ہے، اس کو زبردستی کچلنا چاہیے، دبانا چاہیے، کیونکہ یہ آپ کی حفظ کا نام ہے. جب تک یہ حفظ آپ پہ غالب آئے گی تو آپ اپنا صحیح کام نہیں کر سکتے. لہٰذا صوفیسٹک تھاٹ میں جو نفس ہے اس کی 7 سٹیجز ہیں. یعنی ایک نفس امارہ ہے جو آپ کو برائی کی طرف لے کے جاتا ہے. ایک نفس لوامہ ہے جو آپ کو کرٹیسائز کرتا ہے اور آپ کو گائیڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے. ایک نفس مطمئنہ ہے جو آپ کو اطمینان دیتا ہے اور آپ کو ایک ایسی پیس آف مائنڈ اور تثبیت القلب میں لے جاتا ہے. ایک نفس ملاحمہ ہے جو اسپائرنگ نفس ہوتا ہے، آپ کو گائیڈ کرتا ہے، ڈرائیو دیتا ہے، اسکاٹ کرتا ہے. اسی طرح نفس راضیہ، مردیہ، یہ بھی نفس کی قسمیں ہیں جس میں انسان یعنی اپنے اطمینان کی اعلیٰ جو سٹیجز ہے وہ طے کرتا ہے. اور پھر نفس کاملہ ہے جو کہ نفس کامل ہوتا ہے. سوفسٹک تھاٹ یہ کہتا ہے کہ قلب کو ابارو اور نفس کو ڈاؤن پلے کرو. تو لہٰذا آپ کیا کریں؟ آپ مجاہدہ کریں، آپ قرب حاصل کریں، آپ قلب کو پروموٹ کریں، آپ محبت کریں، آپ حیا کریں. یعنی یہ ساری سٹیجز جو ہیں یہ آپ کو وہ ادراک اور شعور دیتی ہیں کہ جس سے آپ کی حفظ کم ہوتی ہے اور نفس کو آپ قابو میں رکھتے ہیں اور آپ اللہ تعالیٰ کی قربت پاتے ہیں. اسی طرح ہمارے مختلف جو شعراء حضرات ہیں اس میں سمجھتا ہوں کہ بر صغیر میں مرزا بیدل، مرزا غالب، علامہ اقبال اور ظاہر مولانا روم، یہ 4 بڑے پوئٹ ہیں. ظاہر سعدی بھی بہت بڑا پوئٹ ہے اور اس کے علاوہ بھی چند بڑے پوئٹ ہوں گے، لیکن جو بہت بلندی پہ جن کا ادراک اور شعور ہمیں ڈرائیو دیتا ہے. بیدل کہتے ہیں کہ آپ کا جو نفس ہے وہ وہم ہے، وہ ایک وبال ہے، وہ ایک گانٹ ہے، وہ آپ کے لیے بہت بڑی یعنی دشواری کا باعث ہے. لہٰذا آپ اس سے نکلیں. یہ حیرت ہے بہت بڑی. وہ اس کو وہم سے تشبیہ دیتے ہیں. اور جو مولانا روم ہے وہ کہتے ہیں کہ جو نفس ہے وہ اژدہا ہے، وہ سانپ ہے، آپ اس سے بچیں. آپ بلکہ اپنے آپ کو گروم کریں. آپ کو چاہیے عشق الہی پیدا کریں، عشق الہی پیدا کر کے مجاہدہ کریں، قرب الہی حاصل کریں اور آپ کے باطن میں ڈوب جائیں اور نفس سے اوائڈ کریں. لیکن علامہ اقبال نے اس روایتی نظریے کو بہت اعلیٰ طریقے سے ڈیل کیا ہے. علامہ اقبال کے نزدیک نفس سب سے بڑا اثاثہ ہے. یہ آپ کا نفسی ہے جو آپ کی خودی ہے. اور آپ کی خودی کا جو علامہ اقبال کا کانسیپٹ ہے وہ یعنی اسی نفس پہ ہی بیس کرتا ہے. جب علامہ اقبال سے پوچھا بھی گیا تھا کہ آپ کو خودی کا تصور، یہ خیال کہاں سے آیا، تو انہوں نے قرآن حکیم کی آیت پڑھی تھی، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ، کہ آپ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جو اللہ تعالیٰ کی ذات کو بلا دیتے ہیں. جب وہ یہ کرتے ہیں تو فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، تو اللہ تعالیٰ کی ذات لیٹ دیم ٹو ڈرائی، تو اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو پھر اسی ڈگر پہ چلنے رہنے دیتی ہے کہ وہ خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں. اور اولئک هم الفاسقون، اور یہی لوگ ہیں جو فاسق ہیں. تو اسی طرح قرآن حکیم نفس کے حوالے سے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، کہ اے وہ لوگ جو ایمان کے دعوے دار، جو ایمان لائے، اپنی ہیجنگ پیدا کرو، اپنے آپ کو بچاؤ. یعنی ہیج پیدا کرو دنیا کی برائیوں سے اپنے ساتھ، اپنے آپ کو بچاؤ آپ. اور ہر نفس کو چاہیے وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، اور ہر نفس کو چاہیے کہ وہ تدبر کرے، غور کرے، فکر کرے کہ اس نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، دوبارہ وَاتَّقُوا اللَّهَ کو لایا گیا ہے جس کا مطلب ہے بی کانشیس ٹو اللہ دی ایگزالٹڈ. یعنی آپ اطاعت میں آئیں، شعوری اطاعت میں آئیں اللہ تعالیٰ کی. اللہ تعالیٰ کی ذات یقیناً خبیر ہے، جاننے والی ہے جو کہ بما تعملون، جو آپ کرتے ہیں. تو علامہ اقبال کا پورا فلسفہ اس پہ بیس کرتا ہے. اور علامہ اقبال کے خودی پہ بے شمار شعر جن کے لیے ایک الگ سیشن ہونا چاہیے. تو علامہ اقبال نفس کو گروم کرتے ہیں تاکہ ہم منازل طے کریں، پہلی سٹیج، دوسری سٹیج. اور علامہ اقبال کی جو فلسفہ جو خودی ہے وہ کیا ہے؟ وہ اطاعت ہے، وہ ضبط نفس ہے، اور وہ عرفان ہے، اللہ تعالیٰ کا عرفان ہے. تو گویا یہ 3 سٹیجز جو ہیں علامہ اقبال نفس کو پروموٹ کرتے ہیں. وہ جو روایت آ رہی تھی علامہ اقبال نے اس کو توڑا اور خودی کو ڈیولپ کیا. اسی طرح اب مرزا غالب کی پوٹی پہ غور کریں، نفس موج محیط بے خودی ہے، تغافل ہائے ساکی کا گلا کیا.
اور آئینہ نفس کو بھی ہوتا ہے قدورت کش، عاشق و غبار دل ایک وجہ صفائی ہے۔ تو مرزا غالب نے بھی نفس کو خوبصورت طریقے سے، یعنی ایک ادراک اور شعور کا منبع اور ایک ذات، ایک مدر بورڈ قرار دیا۔ ناظرین، اب ہم آتے ہیں کہ قرآن حکیم کی نظر میں نفس کیا ہے۔ قرآن حکیم کا ایک اصول ہے جو کہ ایٹمالوجی آف قرآن ہے، کیونکہ اکثر لوگ اس میں ہوتے نہیں ہیں۔ ہمیں قرآن حکیم کے ہر لفظ کی روٹ کو سمجھنا چاہیے، ہر لفظ کی روٹ، اور جو ہمارے ایٹمالوجسٹ ہیں، جو ہمارے اہل علم لوگ ہیں جنہوں نے لغت پہ بہت کام کیا ہے، انہوں نے فاؤنڈیشن دی ہے ہمیں قرآن حکیم کی انڈرسٹینڈنگ۔ مثلا جس میں ابن فارس بہت فیمس ہیں، ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ اینڈ مائنڈ۔ ابن فارس کہتے ہیں کہ جو نفس ہوتا ہے، یہ جو خوبصورت ہوا آپ کو لگتی ہے، یہ جو نازک ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آپ کو لگے، باد نسیم جسے کہتے ہیں، اس کو نفس بولتے ہیں۔ اور نفس سے مراد ظاہر ہے یہ آپ کا تنفس بھی ہے، آپ جو سانس لیتے ہیں اس سے وہ بھی مراد ہے، اور پورا انسان کی زندگی اس پہ کھڑی ہے۔ اس کے علاوہ اس سے گونٹ بھی مراد ہے، اس سے کش بھی مراد ہے۔ جو انفس ہوتا ہے، ایک نفوس ہوتا ہے، ایک انفس ہوتا ہے، یہ دونوں جمع کسی کے ہیں۔ انفسوں سے مراد ہوتا ہے کثیر، کثیر لیکن قلیل تعداد، اور جو نفوس ہوتا ہے وہ نفس کی جمع ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ جمع نفوس لیکن بہت زیادہ تعداد میں، جیسے معشر ہوتا ہے۔ اسی طرح جو امام راغب ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد عقوبت ہے، اس سے مراد انرجی ہے، اس سے مراد انفرادی حیثیت بھی ہے انسانوں کی۔ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو خبردار بھی کرتی ہے ہر نفس کو، کہ وہ ادراک میں رہے، خبرداری میں رہے۔ اسی طرح امام راغب کی ڈیفینیشن کے مطابق، یعنی قرآن حکیم کی جو آیت ہے کہ وَنَبْلِوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ، ہم آپ کو آزمائیں گے ہر شے میں، من الخوف والجوع، خوف کی حالت میں بھی، جو کی حالت میں، بھوک کی حالت میں بھی، اور ہم آپ کو آزمائیں گے کس سے؟ وَنَقْصُ من الاموال والانفس والثمرات، ہم آپ کو جانی زیاں سے بھی، ہم آپ کو مالی زیاں سے بھی، نقصان سے بھی، اور ہم آپ کو ثمرات کے نقصان سے بھی آزمائیں گے۔ تو گویا کہ آزمائش ہے، تو یہ بھی نفس کی آزمائش ہے۔ اسی طرح جو تاج العروس بہت بڑی ڈکشنری ہے قرآن حکیم کی، اس کے مطابق ہوتا ہے کہ آپ کی جتنی ظاہری اور باطنی قوتیں ہیں ان سے بھی نفس مراد ہے، اور آپ کی علم، آپ کا قلب، آپ کی ذات، آپ کی شخصیت، آپ کی انفرادیت، اس سے بھی نفس ہے، یہ بھی مراد ہے۔ اور اس کے علاوہ نفس سے مراد حیض بھی ہوتا ہے، جو عورتوں کا جو خون ہوتا ہے، جو کہ منتھلی پیریڈز ہوتے ہیں، اس کے اندر جو حیض ہے اس کو بھی نفس بولتے ہیں۔ نفس سے مراد شخص بھی ہے، نفس سے مراد آپ کی ذات بھی ہے۔ تو گویا کہ جیسے قرآن حکیم میں ہے، تعلم ما فی نفسی ولا عالم ما فی نفسک، یعنی اے اللہ تعالیٰ آپ جانتے ہیں جو میرے نفس میں ہے، اور میں نہیں جانتا اے اللہ تعالیٰ جو آپ کے نفس میں ہے۔ تو گویا نفس میں کیا ہوا؟ ایک آپ کی وولیشنل پاور ہے، اور جس کو ہم قرآن حکیم کی مختلف آیات سے سمجھ سکتے ہیں۔ مثلا آپ سورہ المائدہ کی آیت پہ غور کریں تو جس میں آپ کا ایک نفس ہوتا ہے جو آپ کو لیفٹ سائڈ پہ لے کے جاتا ہے، بدی کی سائڈ پہ لے کے جاتا ہے، جس کو نفس امارہ بولتے ہیں۔ ان النفس لا امارتن بالسوء، یعنی جو نفس امارہ ہے وہ آپ کو برائی کی طرف لے کے جاتا ہے، بالسوء۔ اور اسی طرح لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کی ذات یا قوانین خداوندی کے تحت آپ کو جو مسائل یا دشواریاں پیش آتی ہیں وہ آپ میں وسعت کا اضافہ کرتی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ نفس سے مراد پھر کیا ہوا؟ آپ کے اندر جو آپ کی کیپیسٹی ہے، جو آپ کی صلاحیت ہے، یہاں نفس کا مراد یہ ہے۔ اسی طرح سورہ شمس میں آ جائیں تو قرآن حکیم کہتا ہے کہ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا، کہ ہم نے آپ کے نفس کو سوار دیا، آپ کو نفس ہم نے برابر کر دیا، یعنی عنایت کر دیا۔ جب آپ کی انسان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، اس کے بعد اپنی روح پھونکی، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي، اور پھر انسان کے جو نفس ہے اس کو ٹھیک کیا، درست کیا، اور پھر اس کے اندر وہ قوتیں رکھ دیں، وہ صلاحیتیں رکھ دیں جو کہ نہ پازیٹیو ہے نہ نیگیٹو ہے، وہ آپ نے ڈیولپ کرنی ہے، آپ نے علم، شعور، ادراک سے آپ نے ڈیولپ کرنی ہے۔ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، اگر آپ رائٹ سائڈ کا علم استعمال کرتے ہیں
تو सर्टनली वो डेवलप होगा। अगर लेफ्ट साइड पे जाते हैं तो सर्टनली वो डिराइड होगा, डिस्ट्रैक्ट होगा और आप नेगेटिव साइड पे जाएंगे। और यही कुरान हकीम का नॉलेज हमें देता है। और इसमें मैं एक वाजे कर सकूँ कि हमारे एक सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं मज़हर अनवार नूरानी साहब, उन्होंने वो पिछले 30 साल से बहुत अच्छा काम कुरान हकीम पे कर रहे हैं। हकीकत.com उनकी साइट है, पिंडी में वो रहते हैं। और मैं जब उनके पास जाता हूँ तो बहुत खूबसूरत डिस्कशन होती है, बड़ी इनलाइटिंग डिस्कशन होती है। उन्होंने बहुत खूबसूरत बातें की नफ्स के हवाले से, जो मैं आपसे भी शेयर करना चाह रहा हूँ। उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब, जो नफ्स है इंसान का, कुरान हकीम की जितनी भी आयात को हम स्टडी करें तो नफ्स क्या है बेसिकली, इंसानों ने, अक्सर स्कॉलर्स ने, इवन फिलासफर्स ने बड़ा कंफ्यूज किया है। आजकल वे फिलासफर भी उन्हीं को फॉलो कर रहे हैं। लेकिन जो बहुत बड़ा मिस उनसे ये हुआ है कि उन्होंने लेकुल्ले अजल किताब, इस पे गौर नहीं किया। जो उस मौका पे डिवाइन रेवलेशन थी उसको वो खातिर में नहीं लाए, जिसकी वजह से वो हकीकत को रिलेट नहीं कर सके। यानी उनकी डिस्कशन बहुत खूबसूरत हैं, थॉट्स बहुत ही रिच हैं, बिलाशुबा बहुत लॉफ्टी हैं, बड़े रिफ़त अमेज़ हैं, लेकिन वो बेकुल्ले अजल किताब के मुताबिक वो कन्फ्यूजन दूर नहीं कर सके जो कि कुरान हकीम ने हमें अनायत की है। और कुरान हकीम क्या कहता है? कुरान हकीम ये कहता है कि आपका जो नफ्स है वो आपकी वोल्यूशनल पावर है, आपका कॉन्शियंस है, हम जिसको ज़मीर कहते हैं। लेकिन ज़मीर ज़रा इतना इस्तेमाल हो चुका है, इतना घिस चुका है कि मिट गया घिसने में उस उकदे का वाह हो जाना, गाल वाली बात है कि जब चीज़ें बहुत घिस जाती हैं तो वो फिर आप पे इम्पैक्ट नहीं करती, लफ्ज़ अपना मतलब खो देते हैं। तो हम ज़मीर से वो मतलब समझ नहीं सकते, तो मैं इसको नफ्स के तौर पे इस्तेमाल करूँगा। तो नफ्स ये है कि आपकी डिसीजन पावर है, जिसकी बुनियाद पे आप फैसला करते हैं। तो गोया नफ्स क्या हुआ? किसी चीज़ को पहचानना, रियलाइज़ करना, फिर उसको गौर तफक्कर करना, मॉनिटर करना, एवेल्युएट करना, तोलना, डिसर्न करना, अच्छाई, बुराई, ऊपर, नीचे, दाएँ, बाएँ, माइन्यूट डिस्टिंक्शन करना, फ़र्क वाज़े करना और फिर उसको डिसीजन करना। ये है नफ्स, जिसमें क्या शामिल होगा? आपकी कुव्वत इरादी होगी। आप तराजू पे चीज़ों को तोलेंगे, तो गोया इससे मुराद तमीज़ भी है, इम्तियाज़ भी है। कुरान हकीम फरमाता है कि जब हम सोते हैं, इंसान जब सोता है, तो उसकी जो वोल्यूशनल पावर होती है, उसकी जो कुव्वत इरादी होती है, जो फैसला साज़ी की कुव्वत होती है, वो उससे अलग हो जाती है। आपका शऊर आपसे परे चला जाता है। कुरान हकीम ने इसके लिए माता और फाता 2 अल्फाज इस्तेमाल किए, मौत और फौत। दोनों में क्या होता है? आपकी कुव्वत इरादी आपसे परे चली जाती है। आप बिस्तर पे होते हैं, आपका जिस्म बिस्तर पे होता है, लेकिन आप वहाँ नहीं होते, आप कहीं और होते हैं। आपकी रूह कहाँ और घूम रही होती है, और इसका नज़ारा हम अपनी नींद में देखते हैं। हम देखते हैं ना नींद में, अपनी नींद में आप वो काम करते हैं, अपनी नींद में, जो आप वैसे कर रहे होते हैं। यानी आप गौर करें, लोग नींद में दूसरे लोगों को कत्ल कर देते हैं। उसमें आप हालत जनामत में भी होते हैं, यानी आप जो सेक्सुअल एक्टिविटी भी कर रहे होते हैं। और जो बंदा जुल्म कर रहा होता है वो उस फेज से गुजर रहा होता है, जो मजलूम होता है वो उस फेज से गुजर रहा होता है। लेकिन होता क्या है? आपकी कॉन्शियसनेस, आपका शऊर आपसे परे चला जाता है, आपको डिवोर्स कर देता है। आपकी इस तरह मेडिकल में अल्जाइमर की जो डिजीज़ है, उसमें क्या होता है? आपकी जो डिस्टिंक्शन पावर, आपकी वोल्यूशनल पावर, आपकी हुर्रियत, आपकी कुव्वत इरादी आपकी परे चली जाती है, डिवोर्स हो जाती है। अल्जाइमर में इंसान मुजस्मा आपको नज़र आएगा, लेकिन असल बंदा आपके कहीं और खड़ा होगा। ठीक है? वही जो बार-बार मिर्ज़ा गालिब याद आते हैं कि मंज़र एक बुलंदी पर और हम बना सकते, अर्श के उधर होता काश के मकाम पर। तो परे होके आपको पता चलता है कि मैं कहाँ खड़ा हूँ। तो लिहाज़ा इसी तरह आप, कुरान हकीम ने, मज़े की बात है कि इन सारी बातों को जो मैं आपको बता रहा हूँ, आपकी वोल्यूशनल पावर जब आपकी परे हो जाती है, वो ख्वाब की हालत में हो या आपकी बीमारी की हालत में हो या किसी ऐसी फ़ेज़ में हो कि जिसमें आपकी शऊर, आपकी कॉन्शियसनेस, आपकी डिसीजन पावर, आपकी वोल्यूशनल पावर आपसे परे हो जाती है, तो इंसान की ज़ात परे हो जाती है। यही इंसानी ज़ात है। और कुरान हकीम ने सूरह यूसुफ में भी, उसमें वो जो अज़ीज़ की जो खातून होती है, वो जब उनको कायल करती है, तो वो क्या करती है? वो उनकी उस कुव्वत इरादी पे कब्ज़ा करने की कोशिश करती है। और होता ये है कि इंसान जब भी माऊफ़ होता है, तो कहाँ से होता है? अपनी वोल्यूशनल पावर से होता है। उसके ऊपर कब्ज़ा हो चुका होता है किसी दूसरी चीज़ का।
وہ لسٹ بھی ہو سکتی ہے، گریڈ بھی ہو سکتی ہے، ہر طرح کی گریڈ ہو سکتی ہے. تو جب وہ گریڈ یا وہ قوت جو آپ کی فیصلہ سازی کی قوت پہ قبضہ کر لیتی ہے تو آپ فارغ ہو جاتے ہیں. وہ آپ نیند کی حالت میں بھی ہوتے ہیں. اور قرآن حکیم نے اس کے لیے فاتح اور ماتا یا فوت اور موت کے جو کنسیپٹ ہیں، اور بھلے یب اسوکم اور یتوفاکم کے جو لفاظ استعمال کیے ہیں وہ ہمیں سمجھنے چاہیے. جو آپ کا نفس ہے اس کی بنیاد پہ، آپ کی قوت ارادی کی بنیاد پہ، آپ کی فیصلہ سازی کی بنیاد پہ، آپ کی ان صلاحیتوں کی بنیاد پہ ہی آپ کو جزا ملے گی. ولا تزروا وازرۃ وزر اخرى، کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، کوئی شفاعت وہاں قبول نہیں ہوگی. ان لیس للانسان الا ما سعى، اور انسان کو وہی ملے گا جس کی اس نے کوشش کی. وَإِنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَىٰ، اور اپنی کوششوں کو وہ دیکھ لے گا، ان کا معاوضہ کہ ان کو پورا پورا معاوضہ ملے گا. تو بہرحال قرآن حکیم کی آیات سے جو ہم سمجھے ہیں، جن آیات سے جو ہم سمجھے ہیں، تو ہم نفس کا مطلب یہ ہوا کہ نفس آپ کی وہ قوت ارادی ہے، وہ آپ کی وریشنل پاور ہے، یہ آپ کی آئی ایم نیس ہے، یہ آپ کی ذات ہے، یہ آپ کی شخصیت ہے. یہ جب جدا ہوتی ہے تو آپ صرف خالی انسان ایک باڈی رہ جاتا ہے. اس کے اندر جو سپارک ہے، جو کرنٹ ہے، وہ اس کا ہے. اور دو چیزیں اور سمجھنے والی ہیں کہ ایک انسان کا قلب ہے، ایک انسان کا نفس ہے، ایک انسان کی روح. انسان کی روح کیا ہے؟ وہ ایک سپارک ہے. اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو بنایا تو اس کے اندر ایک سپارکنگ کیا، اپنا نفخ کیا. تو گویا کہ جیسے آج کل آپ کا موبائل آپ کا ڈسلوج ہو جاتا ہے، زیرو پہ چلا جاتا ہے، تو آپ فوراً اس کو لائٹ دیتے ہیں تو فوراً اس کے اندر کرنٹ آتا ہے، وہ اس کی روح ہے. اسی طرح انسانی روح جب اللہ تعالیٰ نے بھی آپ کے اندر جب سپارک کیا ہے تو آپ کا مجسمہ جو ہے اس کے اندر ایک کرنٹ آ گیا. یہ آپ کی روح ہے. قرآن حکیم کہتا ہے کہ اس کے بارے میں ہم نے آپ کو بہت کام علم دیا ہے، کیونکہ اکثر لوگ رسول کریم سے پوچھتے تھے تو قرآن حکیم نے اس کا یہ جواب دیا کہ روح کا ہم نے آپ کو بہت بڑا علم دیا. جو آپ کا نفس ہے اس کے بارے میں ہمیں بات کی ہے. یہ مدر بورڈ ہے، جیسے ہر چیز کا مدر بورڈ ہوتا ہے، یہ آپ کا مدر بورڈ ہے. اس نے آپ کے ساتھ جانا ہے. یہ آپ کا بلیک باکس ہے، یہ آپ کی سم ہے. اگر سیل جو ہے، یہ میرے پاس ٹیلی فون ہے، اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ یہ کور نہیں ہے، اس کے اندر سم ہے جو امپورٹنٹ ہے، بلکہ سم سے بھی امپورٹنٹ اس کی پروگرامنگ ہے. اور ہمارے اندر کیا ہوگا؟ ہمارا جو مدر بورڈ ہے وہ ہمارا نفس ہے. ہمارے مدر بورڈ پہ چیزیں پرنٹ ہوتی ہیں، ہم سوچتے بھی ہیں تو چیزیں ہمارے مدر بورڈ پہ جا کے پرنٹ ہو جاتی، اور وہی پرنٹ آگے کھلنا ہے. یہ جہاز کا بلیک باکس ہے. جہاز تباہ ہو جاتا ہے لیکن اس کا بلیک باکس پوری سٹوری بتاتا ہے. سو از دا کیس ہیئر. تو سو وی شوڈ ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہمارا نفس جو ہے وہی ہماری شخصیت ہے، وہی ہمارا ایسٹ ہے، وہی ہماری جائیداد ہے. اب اگلا پہلو یہ ہے کہ ہم نے اس کو ٹھیک کیسے کرنا. تو اس حوالے سے دو نظریات ہیں نفس کو. ایک ہے مادی نظریہ، ایک ہے غیر مادی نظریہ، میٹا فزیکل پارٹ. مادی نظریہ میں جو مادی تصور لوگ رکھتے ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہر چیز مٹیریل ہے، ہر چیز کی ایک ایج ہے، نباتات ہوں، جمادات ہوں، انسان ہوں، حیوان ہوں. وہ جب ایک موقع پورا ہوگا وہ چیز اپنی یوٹیلیٹی کھو دے گی اور وہ فوت ہو جائے. ٹھیک ہے. اور یہ مادی تصور ہے، جس کا مطلب ہے کہ کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، جس کا مطلب ہے کہ کوئی حساب نہیں ہوگا. لیکن ایک ہے غیر مادی نظریہ. غیر مادی نظریہ میں کیا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ اس کی باڈی تو ہے، لیکن اس کے اندر اصل کرنٹ اس کے نفس کا ہے، اس کے سول کا ہے. یہ بات سمجھنے والی. لہٰذا پھر انسانی سفر کیا ہوا؟ یہ اٹس اے پرسسٹنٹ جرنی آف کانشیسنیس. آپ کے شعور کا سفر ہے جو آپ ڈے بائی ڈے، سال بائی سال پوری زندگی حاصل کرتے ہیں. اور انسان جو 20 سال میں ہوتا ہے وہ 60 سال میں نہیں ہوتا، بشرطے کہ وہ پڑھتا رہے. لہٰذا یہ آپ کا عمل ہے جو آپ کو آگے لے کے جاتا ہے. تو ہمیں اس کنٹیکس میں اس کو سمجھنا چاہیے. اب اس کا علاج کیا؟ ہم نے اپنے نفس کو پروموٹ کیسے کرنا ہے، اس کی نشو و نما کیسے کرنی ہے. تو دیکھیں اس میں کچھ کام کرنے والے ہوتے ہیں، کچھ منع کرنے والے ہوتے ہیں. اس کی لمبی لسٹ آپ خود بھی سوچ سکتے ہیں، اور اکثر مولانا حضرات بھی آپ کو یہ ٹیچنگ دیتے رہتے ہیں. لیکن میں آپ کو جسٹ ایک اپنے طور پہ جو میری اپنی اسٹڈی ہے، سورہ بقرہ کی پہلی 5 آیات ان پہ غور کریں. الف لام میم سے لے کے 5 پہلی آیات آپ کی پوری زندگی کا نچوڑ. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. قرآن حکیم کور ہو گیا، متقی تقوی اس کے اندر آ گیا. اور پھر آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یومنون بالغیب، یعنی
اللہ ताला की ज़ात पे तदब्बर और फ़हम के साथ। गैब का मतलब ये भी नहीं है कि आंखें बंद करके, इसका मतलब विद द आई ऑफ माइंड के साथ, यानी आप गौर करें तो अल्लाह आपकी तौहीद का इकरार भी हो गया। फिर आप नमाज अपनी उसका इत्काद उसको एस्टैब्लिश करें। फिर आप अपनी ज़कात दें, जो आप देते हैं, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, जो आप दे सकते हैं उसमें से रिज़्क दें। और फिर आप जो अल्लाह ताला ने आप पे नाज़िल किया है पहले पैगम्बरों पे और रसूल करीम पे, यानी कि कुरान हकीम, उस पे फ़िक्र करें। और फिर आप फ़ी सबीलिल्लाह सदक़ात दें। गोया कि सूरह बकरा की पहली 5 आयत ये नुस्ख़ा है, अपने हाथ में ले। और फिर सूरह अल हदीद की आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला कहते हैं कि भी आप आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, यानी आप ईमान लाएँ और व अनफ़िक़ू मिम्मा जअलकुम मुस्तख़लिफ़ीन फ़ीहि, और खर्च करें उन पे जिन पे हमने आपको आपके पीछे भेजा है, यानी आपके लिए उनको वारिस बनाया है, तो उनके लिए खर्च करें। और जो लोग भी वल्लज़ीना आमनू, और जो लोग भी ईमान लाते हैं और वो अनफ़कू, और वो फ़ी सबीलिल्लाह खर्च करते हैं, लहुम अज्रुन कबीर। तो मैं समझता हूँ कि सूरह बकरा की 5 आयतें, सूरह हदीद की आयत, और फिर अल्लाह ताला की ज़ात कहते हैं कि जब आप ये काम करते हैं तो कुरान हकीम ने एक कैप्सूल दिया है 4 लफ्ज़ों का, ठीक है? वो क्या है कि वो लोग अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, क्यों खालिक़ व मखलूक में हायल रहें पर्दे, पीराने कलीसा को कलीसा से उठा दो। ये 4 अल्फाज, एक रिश्ता आपका खालिक के साथ है, एक रिश्ता आपका मखलूक के साथ। खालिक में पूरी ईमानियत कवर होती है, अल्लाह ताला की ज़ात पे ईमान, यौम क़यामत पे ईमान, किताबों पे, फ़रिश्तों पे, और ईमान के जो दूसरे तकाज़े हैं, कुरान हकीम पे ईमान। और दूसरी तरफ आपका मखलूक के साथ जो रिश्ता है, वमा खलक़तल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन्नों और इंसानों को इसलिए पैदा किया कि वो अल्लाह ताला की इबादत करें। तो इबादत का मतलब सिर्फ इबादत नहीं है, इबादत का मतलब अल्लाह ताला की इबादत भी है, ईमान वाला पोर्शन भी है, और साथ मखलूक की खिदमत भी है, जो कि असल अबादा का मानी। तो लिहाजा आज की आज का जो लेसन है उसका हासिल क्या है? उसका हासिल ये है, मैं इसको कैप करने की कोशिश करता हूँ कि इंसानी जो नफ्स है वो बेसिकली उसका मदरबोर्ड है, और उसकी सिम है, उसका ब्लैक बॉक्स है, उसका हर अमल, हर फेल उस पे नक्श होगा, इसी पे हमारा हिसाब होगा। और हमारी ज़िंदगी में ये हमारी कुव्वत इरादी है, तमीज़ करने की, इम्तियाज़ करने की, फ़ैसला करने की कुव्वत है। इसको हुर्रियत कह सकते हैं, कुव्वत इरादी कह सकते हैं, और ये हमारा हासिल है। इसको हम जितना बेहतर तरीके से परफ़ॉर्म करेंगे, उतना ही हम अच्छे अमाल करेंगे, और जब अच्छे अमाल करेंगे तो फिर उसका गालिब ने एक ही शेर में इसको बता दिया हुआ है कि है ख़याल हुस्न में हुस्न अमल का सा ख़याल, खुलत का एक दर है मेरी गोर के अंदर खुला। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।